الحمد لله رب العالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام عزت منا صدر أمر دسوبي عمل أراكين نند خراج تسير مستحق دي تي بده وقت كي جنيت علماء اسلام پاکستان مرکزی سینئر نائب امین حضرت مولانا حافظ فضل محمد صاحب اسٹیج خاطر روان یہ بھرپور استقبال نعرہ Oh!
Oh.
جمعیت علماء اسلام نظریاتی ضلع نوش کی اب میں نظم کے لیے زحمت دوں گا اپنے باہر سے مہمان پنجاب سے آئے ہوئے مہمان مولانا شہزادہ احمد اٹک والے کو کہ وہ آ کر دیوبند کے حوالے سے نظم پیش فرمائے جناب مولانا شہزادہ احمد صاحب جرأت کا نام